موسیقی روح دی غذا ہے پاکستان اچ کلاسیکی موسیقی ختم ہون دے مترادف ہے ان کو زندہ رکھن سانگے ایف سی کالج لاہور اچ خوبصورت تقریب دا انعقاد کیتا گیا جیندے وچ ایف سی اتے دیگر کالجاں دے طالب علم دے نال نال استاد شفقت سلامت علی خان نے سونے اتے من مانے گانے سنائے بنیادی طور پر ہم یہ چاہتے ہیں ہماری خواہش یہ ہے کہ ایک اچھی روایت قائم کی جا سکے اچھی موسیقی کے حوالے سے یہ کوئی کمپٹیشن نہیں ہے ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے مختلف اداروں کے طلباء و طالبات آئیں اچھی موسیقی کو سنیں غزل کو سنیں کلاسیکل کو سنیں اسی سلسلے میں یہ پہلی کڑی ہے اس کی کہ ہم لوگوں نے استاد شفقت علی خان صاحب کو بلایا تھا اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ انہوں نے ہماری گزارش کو قبول کیا اور ہمارے پاس تشریف لائے این تقریب سینکڑوں طلباء و طالبات این چھا میں غزل کرنے محظوظ ہومڑ سانگے آئے یہ پروگرام خاص موسیقی دی بہتری سانگے ارگنائز کیتا گیا ہے کلاسیکل میوزک نہ کبھی ختم ہوا تھا نہ کبھی ختم ہوگا جس طرح لوگوں نے آج دلچسپی لی ہے اگر اسی طرح سے کلاسیکل موسیقی جو ہے اس کی زیادہ سے زیادہ تقریبات منعقد کی جائیں تو جو میوزک ہے اس کی سینس ڈیولپ ہو جائے گی لوگوں میں اور لوگ زیادہ سے زیادہ اس طرف آئیں گے جب سنیں گے تو پھر سیکھنے کا بھی شوق پیدا ہوگا پھر سیکھ کے گائیں گے اور زیادہ اچھا پرفارم کریں گے اور موسیقی کو روح کی غذا کہا جاتا ہے جو بھی پروگرام اندر ہوا ہے بہت اچھا تھا اور ہم نے بہت انجوائے کیا اس پروگرام کو اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہمارے ملک میں کلاسیکی موسیقی کو بالکل فروغ نہیں دیا جا رہا اور یہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے تو ایسے پروگرامز اور ہونے چاہیے تاکہ ہمارے ملک میں ایسی کلاسیکی میوزک کو فروغ ملے یہاں پہ جو میجورٹی دیکھنے میں آئی ہے اسٹوڈنٹس بہت انیشیٹو لے رہے ہیں اس میں اور ایسے پروگرام ہوتے رہنے چاہیے اور ہم چاہیں گے کہ حکومت زیادہ سے زیادہ اس چیز کو فروغ دے اور ہماری حوصلہ افزائی کرے اور فنکاروں کی بھی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے کلاسیکل میوزک ختم ہو رہی ہے اسپیشلی نوجوان تو سنتے نہیں ہیں بیسکلی تو اس کو انکریج کرنے کے لیے تاکہ لوگ سنیں اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ ایسے کانسرٹس رکھے جائیں تو یہ ضروری ہے کہ آج کل کے بچے بھی اس چیز کو پسند کریں اور یہ ہماری پہچان ہے یہ پروگرام دے توسط نال نوجوان ہے موسیقی دی اصل شکل پیش کی گئی موسیقی میرے خیال میں تو ایک ایسی پاکیزگی کی رو ہے جو جب بہتی ہے تو سب کے سب لوگ اس کو محسوس کرتے ہیں کسی نہ کسی زاویے سے اور پھر ماحول میں ایک خوبصورتی بھی طاری ہوتی ہے حسن بھی طاری ہوتا ہے اور محبت کے وہ جذبے ابھرتے ہیں جس کی آج ہمیں ضرورت ہے کلاسیکی موسیقی دی موجودہ صورتحال نہایت ناقص ہے ان دی بقا کیتے ایو جے پروگرام مردہ جسم وچ روح پھونکن دے مترادف ہیں اتے ایو جے پروگراماں نال کلاسیکی فنکاراں دی بھی حوصلہ افزائی ہوندی ہے محمد جاوید غفاری روہی ٹی وی لاہور